بیا عیٖد روٚن تہٕ ہیٚکتھٕے ٹرٛالی پٮ۪ٹھ گژھِ گرٕ تہٕ یہِ چھُ مومو یہِ چھُ أسۍ پَکان ٹرٛالی منٛز پَکان گرٕ بیا عیٖد چھُنہٕ ہیٚکتھٕے بہٕ روٗزمُت. ہیلو گایز ویلکم بیک ٹو دِس اَنَدَر فٔسٹ بُلاک. آی ہوپ آپ سب اچھے ہونگے بہت ہی مزے میں ہونگے. تو ڈیوٹی سے میں واپس آ رہا تھا, میرے ساتھ مامو آ رہا تھا, تو میں نے سوچا ایک تھوڑا سا ویڈیو بناتے ہیں آپ لوگوں کے لیے. تو بہت تھک چکا ہوں میں. مامو یہ ہے مامو. مامو اور سنا ٹھیک؟ مامو مدیر بھائی مدیر. تو اگر آپ سچ مانو گے تو روم تک جانے کے لیے میرے پاس حقیقت نہیں ہے, بالکل حقیقت نہیں ہے. حقیقت نہیں آستا ہے تو تھک جاتا ہے انسان, بت نہیں کھاتا ہے تو جس کی وجہ سے کمزوری آتا ہے. تو اب میں نے یہ ٹرالی اٹھائی ہے. ٹرالی کیوں اٹھائی ہے؟ ایک اس میں کتنے ریال کا ہے مامو؟ 8 ریال کا واٹر یہ دیکھو. اور دوسرا گھر میں ہم ریڈی چلاتے تھے, میں نے سوچا آج مامو مجھے بیٹھنا. اب ہم کشمیری کر رہے ہیں, مطلب کٲشر گی چھِ أسۍ کران سعودی عربس منٛز ٹرالی منٛز دِوان چھِ مامو دَ. تو اگر کسی نے مجھے دیکھا تو آہستہ. تو اب اگر ہمیں کسی دیکھا تو آئی تھنک 800 کا فائن بھرنا پڑے گا, کیونکہ ٹوٹلی انڈسپلن ہم کریٹ کر رہے ہیں. نہیں کرنا چاہے لیکن کیا کرے, کبھی کبھی بچپن آتا ہے انسان کو, تو وہ پہ کر رہے ہیں ہم. تو اب ہم جا رہے ہیں واپس روم کی طرف. تو وقت جو ہے وہ بچ چکے ہیں شام کے 5:30. ہاں 5:30 تقریباً بچ چکے ہیں. تو دھوپ جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. تو اب ہم چلتے ہیں روم میں. تو آج جو ویڈیو ہے وہ کبھی کبھی آتے ہیں کیونکہ ٹائم جو ہے وہ نہیں ملتا ہے. اور میں آپ کو ایک چیز بتاؤں گا, میرے پیچھے یہ جو آپ روڈ دیکھ رہے ہیں کنگ عبدالعزیز روڈ ہے, اور وہ بھی بینر لگا ہوا ہے وہاں پر, وہ دیکھیے کنگ عبدالعزیز روڈ. تو اس روڈ کو تقریباً وہاں پر میں نے بورڈ دیکھا تھا 38 کلو میٹر. اس روڈ کو کمپلیٹ کیا ہے ایک دن میں. آپ یقین نہیں کرو کہ ایک دن میں, مطلب پرانا والا جو ہے اس کو اٹھایا بھی گیا, صفائی بھی کی گئی, تو نیچے کا میکڈم جو ہے وہ بھی لگایا گیا ہے. تو اب اگر ہمارے یہاں ہوتا تو کتنے دن ہوتے لگتے, اور اگر اسپیشلی کشمیر میں ہوتا تو کتنے منتھس لگتے, تو وہ آپ کو پتہ ہی ہے. تو اب ہم ہو رہی ہماری پیاری سی بلڈنگ. اب ہم اپنی بلڈنگ میں جاتے ہیں, اور بہت ساری نیند کرنی ہے کیونکہ صبح سے جو ہے صبح 5 بجے سے میں نہیں سویا ہوں, تھکاوٹ جو ہے وہ بہت آ چکی ہے. اور اب ہم روڈ کراس کر کے اپنی پیاری سی بلڈنگ میں جاتے ہیں اور کچھ کھاتے اور سو جاتے ہیں. تو ایسے ہی کبھی کبھی آپ لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے تو اچھا لگتا ہے. پہلے ہم روڈ کراس کرتے ہیں. کہیں پر کرو اس کا مامن تو نخس آب بوتل ہوئے گاڑی وول ٹاس تمہیں بنا ہی اولو مجھ. تو ایسے ہی کبھی کبھی آپ لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے, اچھا لگتا ہے. میں بھی جب بور ہوتا ہوں تو ایک ویڈیو بنا لیتا ہوں, کیونکہ مطلب یہ آپ لوگوں کے قریب لے جاتی ہے مجھے. چلتے ہیں اب یہاں سے اور کرتے ہیں آج کا یہ چھوٹا سا ویڈیو یہیں پہ ختم. ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک یہ جائے گا نہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. دیجیے اجازت. اللہ حافظ.